السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی تابداری داری مولانا نظر رحمان صاحب کی بہت ہی پیاری کارگزاری تمام دوست اس بیان کو دیکھیں جزاک اللہ اس بھی کہتے ہیں دنیا کی مشقتیں قطرہ ہیں لیکن اگر حضور کی تابداری کرتی صبر کرتی چلا جا رہا تو جب جنت میں پہنچے گا تو جنت کے خزانے میں تو کہ سمندر سے بڑے ہیں جب اتنے بڑے خزانوں میں پہنچے گا تو وہ قطر مشقت کیا یاد ہوں گی بلکہ جتنی مشقت حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی تابداری کرنے میں مشقت بنے گی اس کا درجہ اتنا عالی ہوگا لیے بھی آتا ہے جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی تابداری کرتے ہوئی دنیا میں تکلیفیں آئیں ان پر صبر کرتے گیا اس صبر پر ان کے درجے اونچے ہوں گے اور جو دنیا میں حضور کی تابداری تو کرتے رہے لیکن مشقتیں نہیں آئی صبر کرنے کا موقع نہیں ملا ان کے درجے نیچے ہوں گے اور مشقتوں والوں کے درجے اوبر ہوں گے تو وہ اس وقت تمنا کریں گے کاش دنیا میں ہمارے جسموں کو کہنچیوں سے کاٹا جاتا دین پر چلتے ہوئے اور ہم صبر کرتے تو آج ہمیں بھی بڑے درجے ملتے تو وہ دنیا میں نعمت اور صحت والے ہو کر نیک کمال کر کے جنت میں پہنچیں گے تو وہ نیچے کے درجے میں ہوں گے جو مشقتوں کے ساتھ دین کے کام کر رہا صبر کر رہا اس کا درجہ اوبر ہوگا تو بہرحال کامیابی کا دن قیامت کا دن ہے اس دن سامنے ہوگا کون کامیاب ہے کون ناکام ہے اس لیے ایمان کا حصہ ہے کہ قیامت کے دن کو سامنے رکھے کہ قیامت کے دن مجھے کامیابی کا فیصلہ ملے ناکامی کا فیصلہ نہ اللہ اور اس لیے کہ وہ فیصلہ جو ہے جس کی کامیابی کا فیصلہ کروڑ ہا کروڑ برس کامیابیاں چلیں گی تو جس کی ناکامی کا فیصلہ ہوگا تو کروڑ ہا برس کی مصیبتوں میں رہے گا کبھی مصیبتیں ختم نہیں ہوں تو بھائی ایمان کا حصہ ہے کہ قیامت کے دن کو سامنے رکھے کہ میرے لیے قیامت میں کیا فیصلہ ہوگا اور کس پر ہوگا وہ کامیابی کا دن جس دن کھلا اعلان ہوگا ناکام اپنی ناکامی کو سامنے دیکھے گا کامیاب اپنی کامیابی کو دیکھے گا وہ قیامت کا دن ہے اس لیے ایمان کا حصہ ہے کہ قیامت کے دن کی کامیابی کو سامنے رکھ کر چلے اور فرما ایمان کا حصہ ہے کہ اچھی برے حالات کے فیصلے اللہ کی طرف سے ہیں اس پر یقین ہو کہ دنیا میں بھی جو حالات آتے ہیں وہ اللہ کے فیصلے کے مطابق آتے ہیں تو اللہ کے فیصلے سے جو آیا ہے تو وہ حق ہے اسے اس حق نہ ہے اور اعلی درجہ ہے کہ مشتب کے حالات پر بھی الحمدللہ للہ پڑھے اس لیے کہ اللہ کا فیصلہ اور فیصلہ قابل تعریف ہے تو جو اس حال والا بنے گا تو یوں آتا ہے قیامت میں جب سارا مجمع ہوگا تو اعلان ہوگا وہ کون ہے جو ہر حال میں الحمد للہ کہتے تھے تکلیف آئی تو بھی اللہ کے فیصلے سے بیماری آئی تو بھی اللہ کے فیصلے سے آئی الحمدللہ اس کا فیصلہ قابل تعریف ہے کوئی مشقت آئی تو اللہ کے فیصلے سے سمجھ کر الحمد للہ پڑھیں گے قیامت میں اعلان ہوگا وہ کون ہیں جو ہر حال پر الحمد للہ کہتے تھے تو جو مصیبتوں کے وقت بھی اللہ کا فیصلہ سمجھ کر الحمد للہ کہنے والے ہوں گے وہ کھڑے ہوں گے جو وہ کھڑے ہوں گے تو حکم ہوگا جاؤ تمہارا کوئی حساب نہیں بازار حساب کے جنت میں جاؤ تو تقدیر پر تکلیف کا حال آ گیا وہ بھی اللہ کے فیصلے سے آیا ہے اس لیے اس پر بھی الحمدللہ کہنا کوئی حال بھی اس کے فیصلے کے بغیر نہیں آ سکتا باقی یہ ہے کہ ہم کمزور ہیں تکلیف والے حال مانگنے نہیں آ جائے تو اس پر راضی رہنا الحمدللہ کہنا اور اللہ پاک سے تکلیف والے حال کے دور ہونے کی دعا مانگنا السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ تو میرے بھائیوں بزرگوں جس طرح ہم نے مولانا نظر ایمان صاحب کی یہ پیاری کارگزاری سنی جس میں ہر ایک مولانا صاحب یہی بات آتا ہے کہ دین کا کام کرنا چاہیے اور بڑھ کر چڑھ کر کرنا چاہیے کیونکہ اسی میں ہماری آخرت کی بلائی ہے باقی آپ لوگ خود سمجھدار ہے اجتماع بھی شروع ہوا ہے اور اس کے بعد بھی اجتماع ہوگا تیرہ چودہ پندرہ اسی ڈیٹ میں تو ہمیں چاہیے کہ ہم جائیں وقت لگائیں میرے لیے بھی دعا کریں کہ جائیں تو اسی میں ہی ہماری آخرت کی بلائی ہے اور پانچ وقت کے نماز کو قائم کرنا چاہیے شبی جمعہ کو جانا چاہیے اور سیروزہ چلہ لگانا چاہیے تاکہ اللہ ہمیں بخش دے اگر آپ لوگوں کو ہمارے چینل پر بیانات اچھے لگتے ہیں تو ہمارے چینل کو لائک سبسکرائب کیجئے اور بیل آکین پہ کلک کیجئے تاکہ نوی بیانات بروقت دیکھ سکیں جزاک اللہ